तो ये आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है कि आप इस वक्त अगर आप इस बिजनेस को बना पाएंगे तो आपके पास एक रास्ता होगा, आपके बच्चे बहुत अच्छी जिंदगी जो है वो बसर कर सकते हैं। आपके पास अगर ये सपना है कि आप 2-4 साल, 5 साल, 10 साल के बाद अपने बच्चों को बहुत अच्छी एजुकेशन, शायद फॉरेन यूनिवर्सिटी आपका सपना हो, या यहाँ पर जो सबसे अच्छी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं उनमें आप एजुकेशन दिलाना चाहते हो, तो ये एक आपके पास रास्ता है। मुझे नहीं पता कि आपकी क्या वजह है, बट हमारे पास बहुत ही दिल के करीब वजह थी और उसके लिए हमने इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी को समझा और इसके अंदर दाखिल हुए। और दाखिल होने के बाद 6 महीने के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह रब का शुक्र है कि हमने 50,000 रुपया महीना सन 2000 में 6 मंथ्स में पार्ट टाइम में बनाई। इस बिजनेस की खूबसूरती ये है कि आप पार्ट टाइम में काम कर सकते हैं, आप फुल टाइम में भी काम कर सकते हैं। आप अगर पर डे आपको टाइम नहीं मिलता तो हफ्ते में आप काम कर सकते हैं, बट काम करना होगा। काम क्या करना होगा उसकी भी आपको बात बताऊंगा, लेकिन बेसिक पैसा कहां से आएगा और हम कैसे कम से कम प्राइस पे करके हम एक अच्छी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी अपनी फैमिली के अंदर एडिशनल ला सकते हैं। आप जानते हैं कि दुनिया के अंदर पैसा जो है वो बिजनेस के अंदर है। ये तो पता होना चाहिए कि अगर दुनिया के अंदर या अगर पूरी वेल्थ को इकट्ठा कर दिया जाए तो उसमें जो बिजनेस फैमिलीज है एक मेजर पार्ट जो है उनके पास ही पैसा है। जॉब जो है वो बहुत अच्छी चीज है। फर्स्ट जिंदगी के अंदर अगर आपके पास एजुकेशन है तो अगर जॉब है तो वो बहुत बड़ी बात है, और अगर जॉब नहीं है तो जॉब के लिए कोशिश करिए। लेकिन एक बात जरूर क्लियर होनी चाहिए कि अगर आप अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं, चॉइसेस जिंदगी में करना चाहते हैं, तो आपने जॉब के साथ साथ कोई ना कोई बिजनेस जो है अगर आप इंटरेस्टेड है तो उसको कर सकते हैं। मैं ये बिजनेस क्यों रिकमेंड करता हूं? मैं इसलिए रिकमेंड ये करता हूं कि हमारी मिडिल क्लास फैमिलीज के पास कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि दुनिया में जो मोटा पैसा कमाते हैं या तो वो मैन्युफैक्चरर होते हैं या एडवर्टाइजर होते हैं या स्टेट लेवल के डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं या शोरूम के मालिक होते हैं, बहुत बड़े दुकानदार होते हैं। यही वो लोग हैं जिनके पास वेल्थ होती है। बट क्या हम कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलेंगे? क्या हम बड़े पैमाने पर एडवर्टीजमेंट में आएंगे और वहां कोई हमारे पास इतनी क्रेडिबिलिटी है अपनी पर्सनल कि हम किसी कंपनी के प्रोडक्ट या किसी कंपनी को प्रमोट करेंगे? क्या हमारे पास इतने वसाइल हैं कि हम स्टेट लेवल पर कोई डिस्ट्रीब्यूशन किसी मल्टीनेशनल कंपनी की लेंगे? क्या हमारे पास इतने वसाइल हैं कि भाई हम कोई बहुत अच्छा शोरूम खोल सकते हैं? अगर ये आपके पास पैसा नहीं है और अगर आपके पास एक दुकान की चॉइस हो सकती है, पर आपके पास क्या वहां पर 12-13 घंटे 14 घंटे पर डे टाइम है, तो वो रास्ता मिडिल क्लास के लिए बंद है। बस जॉब है और जॉब नहीं है तो जॉब की तलाश में रहना है, उसके अलावा कोई रास्ता मिडिल क्लास के पास नहीं है। थैंक गॉड के आज से आधी सदी पहले ये एमवे के जो मालिक हैं उनके सामने एक रास्ता, उन्होंने बहुत इसके ऊपर रिसर्च करी और उन्होंने ये रास्ता लाया। और मैं आपको ये बताता हूं कि आज यहां पर आप हैं, ये आपकी फैमिली है और आप जानते हैं कि ये दुनिया के बड़े बिजनेसमैन हैं। या तो वो कोई मैन्युफैक्चरर है या फिर कोई एडवर्टाइजर है या कोई बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर है या यहाँ पर कोई शोरूम का मालिक है, शॉपकीपर है। यही है कन्वेंशनल बिजनेस का सर्कल। तो जो इस बिजनेस के मालिक थे उन्होंने ये देखा कि किसी इंसान के लिए यहाँ पर वसाइल नहीं हो सकते हैं, उनकी कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं है, उनके पास फुल टाइम नहीं है। बट यही जो कंज्यूमर वर्ल्ड है जिसके अंदर आप हैं आज, आप चाहे जॉब करते हैं चाहे कोई और काम करते हैं, अपना पैसा बनाते हैं। बट वो पैसा क्यों बनाते हैं? इंसान पैसा इसलिए बनाता है कि पैसा खर्च करे, अच्छा पैसा बनाए और अच्छी चीजें घर में लाए। अगर मोटा पैसा बनाएंगे तो बहुत क्वालिटी के आप प्रोडक्ट यूज करेंगे। बट अगर आप कम पैसा भी बनाते हैं, इसलिए बनाते हैं कि जिंदगी की नेसेसिटीज भी पूरी करनी है और एस्पिरेशंस है तो लक्ष्यज भी पूरी करनी है। बट वट एवर पैसा हम जो कमाते हैं हम उसको स्पेंड करते हैं और थोड़ा सा पैसा हमारा बैंक में जाता है, राइट? ये बैंक में जाती है, ये फ्यूचर की सेविंग है। बिकॉज हम जानते हैं कि कुछ ही सालों के बाद बच्चे बड़े हो जाएंगे, उनकी शादी करानी है, या आप 10-15 साल के बाद चाहते हैं कि एक अच्छा मकान बनाए। अल्टीमेटली ये पैसा जो आज परमानेंटली पर मंथ यहाँ दुकान में खर्च हो रहा है अपनी नेसेसिटीज के लिए, और ये पैसा जो आपने कुछ लाख बनाया है, ये भी अल्टीमेटली
बाजार में चला जाएगा। दिस इज वर्ल्ड रियलिटी। ये जितना जल्दी आप समझ जाएंगे इतनी अच्छी बात है। शायद हमारी एजुकेशन सिस्टम के अंदर कुछ कमी थी कि भाई वो फाइनेंशियल हमें लिटरेसी नहीं दी जा सकती, तो मेरे सामने भी एक ही रास्ता था कि भाई ये है। हाँ, मेरी बीवी थी, हाउस वाइफ थी, महंगाई बढ़ रही थी, इसकी भी एस्पिरेशन से तो ये चाहती थी कि घर के अंदर मैं क्या कर सकती हूँ। शहर में आए तो देखा कि कुछ लेडीज ने बुटीक वगैरह, तो इस तरह का ये सोच रही थी। बट ये आइडिया जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जब ये हमारे साथ शेयर हुआ तो हमारी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। वी वर वेरी हैप्पी। और उस शाम को जब मैं ये प्लान देख करके आया तो मैं बहुत खुश था और एक बहुत बड़ी होप जागी थी। और हमने ये बात समझी थी, कमाते रहेंगे पैसा, यहाँ खर्च करते रहेंगे, राइट। बट अल्टीमेटली ये जो हम यहाँ से 100% पे करके MRP कोई भी प्रोडक्ट लाते हैं, ये प्रोडक्ट दुकानदार जो है ये खुद नहीं बनाता, ये आगे होलसेलर से ला रहा है, ये पीछे एक और डिस्ट्रीब्यूटर से ला रहा है। यहाँ पर हमारे एक्टर्स जो नेशनल लेवल के एक्टर्स हैं वो एडवर्टीजमेंट करते हैं और वो करोड़ों रुपया कमाते हैं। और ये उन्हीं प्रोडक्ट जो है वो फैक्ट्री के अंदर कोई ना कोई मैन्युफैक्चरर बनाता है। अगर 30 रुपए का प्रोडक्ट यहाँ से चल रहा है तो कुदरती बात है कि इसका यहाँ जो एक्सपेंडिचर हो रहा है, यहाँ पर जो प्रॉफिट कमा रहे हैं, यहाँ जो प्रॉफिट कमा रहे हैं वो ऐड हो करके 30 रुपए की चीज 100 रुपए में हमें मिल रही है। ये एक रियलिटी है। इस पर तो बात हो सकती है कि नहीं जी 35 रुपए की चीज 100 रुपए में मिल रही है। इस पर तो बात की जा सकती है कि जी ये 40 रुपए की चीज जो है 100 रुपए की मिल रही है। बट मैक्सिमम पार्ट ऑफ आवर एक्सपेंडिचर goes to the market, right? So 60 to 70% मनी हमेशा कंज्यूमर वर्ल्ड का यहां जाता है और ये लोग बहुत बड़ी कुर्बानियां, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करके ये दौलत के मालिक बनते हैं। बट एमवे ने क्या दुनिया को दिया? हमेशा आइडियाज ने दुनिया को बदला है। और अगर कोई पावरफुल आइडिया के साथ आप जुड़ते हैं तो आप भी तरक्की करते हैं। इन्होंने ये सोचा कि ये कंज्यूमर वर्ल्ड है, ये कंज्यूमर है और ये मैन्युफैक्चरर है। ये दो यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बिकॉज यहाँ क्वालिटी नहीं बढ़ रही, यहाँ क्वालिटी नहीं बढ़ रही, यहाँ क्वालिटी नहीं बढ़ रही। क्वालिटी तो वही रहती है, बट ये लोग जो मुनाफा कमा रहे हैं कैपिटल इन्वेस्टमेंट से, हम विदाउट लैंड, लेबर एंड कैपिटल किसी भी कंज्यूमर को अपॉर्चुनिटी दे और वो यहाँ पर पार्टनर बन जाए। तो आप यहाँ रजिस्टर करते हैं अपना अकाउंट नंबर, अपना आइडेंटिटी कार्ड, उसकी कॉपी दे करके आप यहाँ रजिस्टर हो जाते हैं। और ये बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपको एज ए कस्टमर भी देती है। आप डायरेक्ट इसके पीसी भी बन सकते हैं, लेकिन पीसी बनने से आपको क्या होगा, होलसेल पर एक प्रोडक्ट मिलता रहेगा। और प्रोडक्ट कैसे? दुनिया के बेस्ट प्रोडक्ट, राइट। और दूसरी जो सबसे बढ़िया चीज जो मिलती है वो आपको पार्टनरशिप मिलती है और आपको कहा जाता है ABO। कोई लाइसेंस के लिए, किसी चीज के लिए कि भाई आप जाकर के कोई सर्टिफिकेट लाएं, नहीं, ये दो आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए। फ्री में, विदाउट स्पेंडिंग सिंगल पेनी या कोई सिक्योरिटी रखने। आप सोचिए जरा, दूसरी मल्टीनेशनल कंपनीज कैसे पार्टनरशिप देती है? वो अपने पास शायद लाखों रुपया तो पहले ही कहती है डिपॉजिट रखो, और वो मल्टीनेशनल कंपनी जो है एक प्रोडक्ट की डिस्ट्रीब्यूटरशिप ज्यादातर आपको देंगी। मारुति की डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेनी है किसी ने, करोड़ों रुपए खर्च करने हैं, एक प्रोडक्ट की डिस्ट्रीब्यूशनशिप मिलेगी। लेकिन उस डिस्ट्रीब्यूशन के जरिए से उसको बहुत बड़ी प्राइस पे करनी है, एक बड़ी टीम बनानी है, उसमें मैकेनिक्स होंगे, उसमें इंजीनियर्स होंगे, उसमें मैनेजर्स होंगे, उसमें फिर कुछ गाड़ियों लाई जाएंगी और उसके सैंपल रखे जाएंगे, सेल होगी या वहां पर गाड़ियों की मेंटेनेंस की सर्विसेज दी जाएंगी और वो आदमी जो है पैसा बनाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको तकरीबन 150 से ज्यादा प्रोडक्ट की डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिलती है यहाँ पर, सिर्फ ये पार्टनरशिप साइन करने से। बट बिजनेस कैसे स्टार्ट होगा? बिजनेस स्टार्ट होगा सबसे पहले दुकान बदलने से। आप जो अपना एक्सपेंडिचर यहाँ कर रहे थे, आप सिंसियरली यहाँ आप अपना एक्सपेंडिचर करेंगे।
اور صرف اتنا کرنے سے, دکان بدلنے سے, اگر آپ 10,000 روپیہ پر منتھ, ایک ایگزامپل میں بتا رہا ہوں, یہاں پر آپ 4,000 روپیہ پر منتھ سے بھی بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں. آپ کا ایکسپینڈیچر 4,000 کا ہے تو وہ ڈائیورٹ کریے, 2,000 کا ایکسپینڈیچر ہے تو وہ ڈائیورٹ کریے. ایک آدمی بہت غریب ہے, 1,000 روپے کا ہی ایکسپینڈیچر کرتا ہے ہوم کیئر, باڈی کیئر, ہیلتھ کیئر کے پروڈکٹ کے لیے, چونکہ 150 پروڈکٹ ہے, اس میں سے چناؤ ہے, اس کو اچھی طریقے سے آپ ڈیمانسٹریشن دیکھیے اور آپ سیٹسفائی ہوگئے. اور آپ اگر شروع میں 4-5 ہزار روپے کے بھی پروڈکٹ لیتے ہیں اور اتنا بھی رسک نہیں ہے, چونکہ آپ کے پاس 1 مہینے کی منی بیک گارنٹی ہے کہ اگر آپ کو کوئی پروڈکٹ اس میں سے پسند نہیں بھی آتا تو آپ اس کو 1 مہینے کے 30ویں دن واپس کر کے اپنا فل پیسہ لے سکتے ہیں. تو کتنی زبردست رسک فری یہ بزنس اپرچونٹی ہے, رائٹ. تو میں آپ کو 10,000 کی ایگزامپل سے بتاؤں گا کہ آپ کیسے 10,000 روپے کی انکم سے 3 فگر انکم بنا سکتے ہیں. آپ 50,000 روپے کی سیل کریں گے تو آپ 4% کی 4 فگر انکم بنا سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے آپ کرتے کرتے اگر یہ سیل 10 لاکھ روپے کی بنانے کے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم, اگر آپ کے سپنے میں جان ہے, سپنوں میں جان ہے, تو آپ سال کے اندر بھی یہ 6 فگر انکم بنا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ خوشی سے کام کرتے ہیں 4-5 سال کے اندر بھی اگر آپ کی 6 فگر انکم, لاکھ روپے مہینے کی انکم بنے تو آپ کی زندگی کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آئے گی. اب ذرا سوچئے کہ اگر 25 سال پہلے ہم نے 1 سال محنت کر کے 1 لاکھ روپے مہینے کی انکم پر آئے تھے اور 25 سال سے اگر 6 فگر انکم تو 9 لاکھ تک جاتی ہے, لیکن اگر 1 لاکھ روپیہ ہی بیسک جو 6 فگر انکم ہے اگر ہمارے گھر میں آئی ہے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر وہ ہم نے اس پر لون لیا ہوتا اور اس کو انویسٹ کیا ہوتا تو رب کا شکر یہ ہے کہ مڈل کلاس کے لیے وہ سارے سپنے اس کے پورے, تو ہمارے گھر بھی اسی سے بنے, ہماری گاڑیاں بھی اسی سے آئی, بچوں نے ہائر ایجوکیشن اسی سے لی اور اسی سے ہم نے دنیا کا ٹریول بھی کیا ہے. تو یہ سیم بزنس اپرچونٹی ہزاروں لاکھوں لوگوں نے دنیا کے اندر اپنی زندگیاں بدلی ہیں, آپ بھی بدل سکتے ہیں. تو اینی وے, بٹ یہ جو ہے پرسنل آپ کا بزنس ہوگا. آپ کو اگر یہ 10,000 روپیہ بزنس بنانے میں پرابلم آتی ہے تو آپ یہاں پر کچھ کسٹمر بنا سکتے ہیں, چاچا ہیں, آپ کے پڑوسی ہیں, آپ کے کوئی دوست ہیں, سٹنلی وہ بھی پیسہ دے آر اسپینڈنگ ان مارکیٹ. تو آپ کیا کریں گے کہ اس پیسے کو, اس سیل کو, 10,000 کی سیل کو بنانے کے لیے آپ چند کسٹمر بنا سکتے ہیں. اور یہ آپ کا بزنس کا ایک ماڈل ہے کہ آپ کا ایک چھوٹا سا یونٹ گھر کے اندر کھلا ہے. اب یہ جو بڑی کمپنیاں ہیں, یہ جو بڑے بزنس مین ہیں, یہ کیسے ویلتھ کماتے ہیں, یہ موٹا پیسہ کیسے کماتے ہیں؟ یہ اپنے ٹائم کو کمپاؤنڈ کرتے ہیں, یہ دوسرے لوگوں کی آرگنائزیشن بناتے ہیں, یہ دوسرے یونٹ کھلواتے ہیں. سیم پرنسپل پر آپ سپوز اسی طریقے سے 10-10 ہزار روپے کے آپ 5-10 یونٹ آپ ایک ہنر سیکھ کر کے یہاں پر گروکل ایک بہت اچھا سسٹم ہے, اس کے ساتھ جڑ کر کے یہی ہنر آپ نے پارٹ ٹائم میں سیکھنا ہے اور آپ اوور اے پیریڈ آف ٹائم سے 10 مہینے میں بھی 10 یونٹ آپ ایک یونٹ کھلواتے ہیں, 10 لوگوں سے بات کرتے ہیں, 20 لوگوں سے بات کرتے ہیں, پھر بات کیسے کرنی ہے اور پھر اسی طریقے سے میٹنگ میں ان کو لانا ہے. آپ 10 مہینے میں بھی 10 یونٹ بنا لیتے ہیں, آپ 10,000 روپے کا بزنس کر رہے ہیں, 10 لوگ بھی 10,000 روپے کا آپ کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں, تو یہ آپ کی 1,10,000 روپے کی سیل آپ کی ہو رہی ہے. اور 1 لاکھ کی سیل سے آپ پہلے 3% پر تھے شروع میں, آپ 100% پہ ایون وہ فرسٹ لیول جو 100 پی وی 200 پی وی کا ہے وہ اچیو کرتے ہیں, پھر آپ 600 کا لیول کرتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ 1200 کا کرتے ہیں. اس طرح سے کرتے کرتے آپ 12% پر 1,10,000 پر لگ بھگ آپ پہنچ جاتے ہیں, 9% پر پہنچ جاتے ہیں. تو 9% پر کتنی انکم ہوگی؟ اگر تھم رول کے حساب سے 10% بھی آئے تو 10,000 پر منتھ آپ کی انکم ہو گئی. اب یہ زندگی بھر خریدیں گے, ایموے زندگی بھر بیچے گا, اور یہ آگے ان کے بھی سپنے ہیں, چونکہ یہ لوگ جو بزنس میں آئیں گے 2 طرح کے لوگ آئیں گے, کچھ کسٹمر جڑیں گے, کچھ آپ کے ساتھ بزنس مین جڑیں گے, تو یہ بھی بزنس کریں گے, یہ بھی آگے
سپوز 5 لوگوں کو آپ کے ساتھ لاتے ہیں اس پروسیس کے اندر، تو یہ 50 لوگوں کی ٹیم بن جاتی ہے، اور 50 لوگ 10 ہزار روپے کا ایکسپینڈیچر، یہ 5 لاکھ کی سیل بن جاتی ہے، آپ برانز بن جاتے ہیں۔ برانز ایک بہت بڑھیا پین ہے، اور اس پر آپ کی 40 سے 50 ہزار روپیہ مہینے کی انکم بن جاتی ہے۔ یہ آپ کی مرضی ہے، اس کو آپ 10 سال میں کریں، لیکن یہ 6 مہینے کے اندر یہ کام کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ آگے 2 لوگ بھی ان کے ساتھ آتے ہیں، یہ ایک 100 لوگوں کا اچھے کنزیومر، اور ان کے پاس اسپائریشنز ہیں کہ وہ اپنا پارٹ ٹائم کے اندر کچھ کسٹمر اور کچھ ڈسٹریبیوٹر اس بزنس میں آ کر سیکھتے ہیں، تو 100 لوگ 10,000 پر منتھ، یہ 10 لاکھ کی سیل ہوتی ہے، اور آپ 6 فگر انکم بناتے ہیں، مور دین 1 لاکھ پر منتھ آپ کی انکم بن جاتی ہے۔ alright؟ آپ اگر شروع کے اندر اس بزنس میں آتے ہیں اور صرف 10,000 روپیہ مہینے کا بزنس بناتے ہیں، تو اس کے اوپر آپ کے 1 سال کے اندر 20,000 روپیز اور ایڈیشنل، صرف 10,000 روپیہ پر منتھ جو شروع میں آ رہا ہے آپ کے پاس 1,000 روپیہ پلس لگ بھگ 2,000 روپیہ، یہ 2-3 ہزار روپیہ مہینے کی صرف 10,000 روپے سے بزنس بنا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ 10,000 سے کم آپ کرتے ہیں تو آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا، اور ایک ٹریڈ کیا کہتے ہیں اس کو، کسٹمر انسینٹیو جو ہے آپ کو ملے گا۔ تو اسٹرانگ ایک سٹارٹ انسینٹیو ہے، سب سے پہلے اس کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں، اور یہ سیڑھیاں آہستہ آہستہ چڑھتے چڑھتے آپ 5 لاکھ 10 لاکھ کے بزنس میں آئیں گے، اور 6 فگر انکم بنائیں گے۔ آپ اس بزنس میں جب اس لیول پر پہنچتے ہیں، آپ کی تو پہلے 5 لاکھ کی سیل پر ہی بہت زبردست برانز لیول پر ریکگنیشن ہوتی ہے، آپ کو 5 سٹار کا ایک ٹرپ ملتا ہے، اور 10 لاکھ کے بزنس پر تو آپ لوکل یہاں سے سال میں 1 آدھ بار جو ہے آپ یہاں پر بھی انڈیا میں جاتے ہیں، ایک 4-5 دن کا بہت ہی زبردست پلیٹینم لیول کا آپ کو ٹرپ ملتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو انٹرنیشنل ٹریول بھی ملتا ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ دکان بدلنے سے، سوچ بدلنے سے، اور پارٹ ٹائم میں سیکھنے سے، ٹیم ورک میں آرگنائزیشن کیسے بناتے ہیں، دس از ویری امپورٹنٹ۔ آپ پیپل سکلز سیکھتے ہیں، آپ سافٹ سکل سیکھتے ہیں۔ کیا ادبھت چیزیں اس میں سیکھنے کا ہمیں موقع ملا۔ ہم تو اپنے پروردگار کے، اپنے رب کے بہت رنی ہیں، ہم تو اتنے ہم اتنا اس کا احسان ہے کہ جو چیزیں ہمارے باپ دادا نہیں سیکھ سکے، ہمیں وہ سیکھنے میں ملی، اور وہ جگہ جو دنیا میں ہمیں رب نے اس بزنس کے ذریعے سے دکھائی ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس بزنس کو ہم نے شیئر کیا، ہمارے بھی سپنے تھے، اور ہم نے کچھ سپنے والوں کو ڈھونڈا، اور وہ بزنس میں آئے، ان کی زندگی کے اندر پرورتن ہوا، ان کی زندگی اچھی ہوئی، اور اس سے جو خوشی ملتی ہے کہ بھئی انسان اپنے لیے تو جیتا ہی ہے، سب جہاں میں اپنے لیے تو جیتے ہیں، سب اسی جہاں میں مقصد ہے زندگی کا اوروں کے کام آنا۔ تو اگر آپ کا سپنا یہ ہے کہ سوسائٹی کے اندر کچھ کنٹریبیوٹ کریں، جو آپ کے تجربات ہوں، جو آپ کے ایکسپیرینسز ہوں، جو آپ کے پاس دولت ہے اندر کی، جو آپ کے پاس ہنر آیا ہے، اگر اس کو آپ دنیا میں بانٹنا چاہتے ہیں، آپ دوسروں کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں اپنے ساتھ، آپ اپنی آرگنائزیشن کو بنانا چاہتے ہیں، آپ خوشیاں اور پانا چاہتے ہیں، تو دس از دا بیسٹ بزنس اپرچونٹی آن دا فیس آف دا ارتھ۔ ایم وے کی ایک بہت بڑی ہسٹری ہے، یہ کمپنی آنیسٹی پر اپنے فنڈامنٹلز ہیں اس پر یہ کھڑی ہے۔ یہ ایسے دنیا میں پروڈکٹ بنا رہی ہے کہ آج دنیا کے جو بڑے مسئلے ہیں، جو آپ دنیا کی بڑی پرابلمز ہیں، اس میں سے سرے فہرست پرابلم کلائمیٹ کی پرابلم ہے۔ ابھی جو فردوس بہن نے یہ بات کری تھی کہ یہ جو پیچھے بارشیں ہوئی اور یہ کلاؤڈ برسٹ ہو رہے ہیں اور یہ جو سیلاب آ رہے ہیں، یہ ہمارے اپنے ہاتھوں سے ہی کمائی ہوئی چیز ہے انسانیت کی۔ 2 صدیوں سے جو کلائمیٹ کا ہم نے کیئر نہیں کری، ہم نے اس ایکولوجی کی جو کہ قدرت ہے ہمارے نے ہمیں اسی لیے دیا تھا کہ بھئی ہم اس کو جو تیل کے ذریعے سے اور انڈسٹریلائزیشن کے ذریعے سے اور ان پلانڈ اربنائزیشن کے ذریعے سے اس لیول پر پہنچے ہیں۔ ہم ایسے پروڈکٹ بنا رہے ہیں کیمیکل جس سے کہ دھرتی خراب ہو رہی ہے، ہماری فوڈ کی آج یہ حالت یہ ہے کہ کنٹرنیٹ ہو چکی ہے، اور سب سے بڑی جو اپرچونٹی ہے وہ ہے ہمارے پاس فوڈ سپلیمنٹس ہیں، جس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اپنی فیملی کی ہیلتھ اینڈ ویل بینگ پر کنسنٹریٹ کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم پھر کتنے لوگوں کو ہیلتھ میں انفارمیشن دے کر، اپنے پروڈکٹ کی ڈیمو دکھا کر کے، اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کر کے، یہاں پر ایکسپرٹ نیوٹریشنسٹ ہیں ان کی ہیلپ لے کر کے
اپنی اپ لائن کی ہیلپ لے کر کے یہاں پر آپ کو سکھانے کے لیے، مینٹرنگ کے لیے ایک زبردست ٹیم ملتی ہے. تو میں تو اس بزنس پر بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، بٹ یہ بیسک چیز میں نے یہ بتائی ہے کہ آپ صدیوں سے ہمارے باپ دادا کماتے رہے اور دکانوں پر خرچ کرتے رہے، بازار جاتے رہے، چیزیں لاتے رہے اور اپنی زندگی بتاتے رہے، بٹ بازار میں بیٹھنے کے لیے، بازار میں جگہ بنانے کے لیے ہمارے پاس کوئی اتنے سادن نہیں تھے. آج ہمارے پاس بغیر سادنوں کے ایک بہت ہی انٹرنیشنل، ملٹی نیشنل، ملٹی بلین انڈسٹری کے ساتھ ہم کو جڑنے کا موقع مل رہا ہے، اور اس کے ذریعے سے جو ہیلتھ اینڈ ویل بینگ میں سوسائٹی میں ہم ایک پرورتن لائیں گے ہیلتھ کے ذریعے سے، اور پھر ان کو فائنینشیل فلیکسیبلٹی کی طرف لائیں گے، اور اس کے اندر جو ہم کو ڈیولپمنٹ ہماری پرسنل ہوگی، اور اس کے اندر جو ایک سسٹم، ایجوکیشن سسٹم کے ذریعے سے بھائی چارہ جو ہے وہ آتا ہے، تو میں آپ کو کیا بتاؤں، ریلی بہترین اپرچونٹی ہے. دس از دا پلان. بیسک پلان کی جو بیسک چیزیں تھی وہ میں نے اسکپ بھی کی، بٹ ہوپ آئی ہیو ڈن. تھینک یو ویری مچ. کیونکہ اب یہ فسکل ایئر شروع ہو گیا ہے اور ہمارے پاس اس سال کے لیے کیا ہے اسپیشل آیا ہے، تو ڈسٹریبیوٹر جو ہے ہمارے وہ بھی جو کامیاب اس میں ہے ان سے بھی آپ ملیں گے. بٹ ہیئر آئی thank you very much for listening to me, and I have poured my heart out to you کہ آپ اس بزنس اپرچونٹی کو ایکسپلور کریں اور اپنی زندگی کو اور اچھا بنانے میں آپ کامیاب ہوں. تھینک یو سو مچ.